أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم یہ دعا پورے ضرور سنیے گا. اے میرے پروردگار، اپنے پیارے محبوب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے پوری دنیا میں جتنے لوگ وفات پا چکے ہیں ان کی مغفرت فرما، انہیں قبر کے عذاب سے بچا. جو بیمار ہیں یا پریشان ہیں تو ان کو اپنے کرم سے معاف فرما اور ان کی بیماری اور پریشانیوں کو دور فرما. اے رب العالمین، اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے جس نے مجھے یہ دعا بھیجی ہے اس کے تمام گناہوں کو معاف فرما، پریشانیاں اور اس کی ہر جائز کام میں کامیابی عطا فرما اور ان کا نصیب کھول دے. اس کے تمام گناہوں کو معاف فرما اور ہر جائز کام میں کامیابی عطا فرما اور ان کا نصیب کھول دے. آمین. اپنے لیے ضرور دعا کروائیں، نہ جانے کس کی زبان سے آپ کی تقدیر کھل جائے. جزاک اللہ.